अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद यूनिस और आप देख रहे हैं व्यूज़ रूम। नाज़रीन, एसएम सादिक साहब को कौन नहीं जानता। अपने मुल्क में या बैरून ममालिक में वो एक ऐसी शख्सियत हैं, एक ऐसी हस्ती हैं जिनको दुनिया में बहुत सारा प्यार किया जाता है, दुनिया में बहुत सारा पसंद किया जाता है। तो कंपोज़र, पोइट, लिरिस्ट और हज़ारों की तादाद में जिसने नातें लिखी, हज़ारों की तादाद में गाने लिखे, बहुत सारे जो फ़नकार हैं, आर्टिस्ट हैं, उनको अपनी शायरी के थ्रू और अपने काम के थ्रू इंट्रोड्यूस कराया लोगों में। आज जितने जितने बड़े हम फ़नकार, कलाकार, सिंगर उनको सुनते हैं या नात ख्वां हैं, तो उनके पीछे कोई ना कोई हस्ती होती है, कोई ना कोई शख्सियत होती है, बैक पर ऐसी हस्ती होती है जो उनको सपोर्टिंग में और उनका मटेरियल और उनके तमाम तर जो है काम होता है। तो उसमें मेन जो किरदार होता है वो एक कंपोज़र का होता है, शायर का होता है, लिरिस्ट का होता है, जो उनको सारी चीज़ें जो है ए टू जे करके बताते हैं। तो सिंगर या नात ख्वां या दूसरे लोगों का काम ये होता है, वो सिर्फ़ और सिर्फ उसको आवाज़ का रंग देते हैं, आवाज़ का जादू जगाते हैं। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो देखी यूट्यूब पर एसएम सादिक साहब की, तो मैंने थोड़ा सा इंटरेस्ट पैदा हुआ मेरे दिल में, और फिर उसके अगेंस्ट दो चार वीडियोस जो मुझे मिली और उसको शायरी उसकी और उसका शायर होने का जो है इस तरह की बातें की गई। तो नाज़रीन, जो लोग आप में से मुझे जानते हैं, तो मेरी एक ऐसी आदत है, उसको अच्छाई कह लें या बुराई कह लें, जिसके बारे में मैं कुछ सुनता हूं और वो ख़ास तौर पर उस शख्सियत के बारे में जो एक बहुत बड़ी शख्सियत हो, बहुत बड़ा स्ट्रेचर हो, जिसका बहुत बड़ा कैलिबर हो, और उसके बारे में अगर लोग मनफी किस्म की जो गुफ्तगू है, मनफी किस्म की जो बातें हैं वो करें, और उसके पीछे मकसद उनका कोई भी हो सकता है। मसलन किसी का नाम यूज़ करके अपनी फेम हासिल करनी है, और किसी को बदनाम करके, किसी की कैरेक्टर असैसिनेशन करके वो लोग समझते हैं कि शायद हम बड़े हैं, हम बड़े यूट्यूबर हैं, हम बड़े वीडियो मेकर हैं, हमारा कैरेक्टर जो बड़ा है, हम अच्छे हैं, बाकी दुनिया बुरी है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना वीडियो बनाने से पहले मैं इस शख्स से मिलकर देखूं। मैंने उसको नहीं बताया कि मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ। अलबत्ता ये मैंने बताया कि मैं फ़लाँ जगह से आया हूँ, और मैंने अपना उसको तारुफ नहीं करा, सादे कपड़े और टूटी फूटी बाइक लेकर ना मैं उसके पास चला गया। मकसद ये था कि मैं उसको वाक़तन देखूं कि उसकी शख्सियत क्या है, क्योंकि हम सुनते जिसको हैं, देखते हैं, उसका एक और असर होता है। जब तक आप उससे मिले ना, उससे बैठे ना, उससे बातें ना करें, तो वो एक और चेहरा होता है। मैं उसका असल चेहरा देखना चाहता था एसएम सादिक साहब का। कल ही मैंने दोपहर को उनसे कांटेक्ट किया और उनके बेटे से मेरा कांटेक्ट हो गया, वसीम से, और उसको मैंने बोला कि इस तरह मैं मुलाकात करना आ रहा हूँ और मुलाकात करना चाहता हूँ, तो लिहाजा मेरा टाइम जो है एसएम सादिक साहब के साथ मैनेज करा दूँ। उन्होंने कहा है अभी 5 बजे के बाद टाइम मैनेज होगा। ठीक है, मैं वापस आ गया। मैं वहाँ उनके स्टूडियो जो है एसएम सादिक स्टूडियो, वहाँ बाहर ही था कहीं। मैं घर वापस आ गया, तो उसके बाद उसके बेटे की मुझे फ़ोन आई, तकरीबन 2-3 घंटे बाद मुझे फ़ोन आई। मुझे कहते हैं सर वो एसएम सादिक साहब जो है आपको याद कर रहे हैं, और मैंने उसको बताया है कि यहाँ से मिलने हैं आपको, तो वो आ रहे हैं। मैंने कहा यार मैं कल आ जाता हूँ, अभी रात का टाइम हो गया तकरीबन। ये कॉल जो है 8:30 पौने 9 बजे की कॉल उसने मुझे आई। तो मैंने कहा यार मैं कल आ जाता हूँ। उन्होंने कहा नहीं सर, आपने आज या नहीं, रात 12-1 बजे तक इधर ही है स्टूडियो में, तो हमारा काम भी है, तो आप ज़रा आ जाएं। मैंने कहा ठीक है मैं आ जाता हूँ। बहरहाल मैं निकला वहाँ से, थोड़ी बहुत पैकिंग की और अपना सिस्टम जो है और टीम के साथ निकला। अपने जो गैजेट्स हैं वो नाल, मैंने कहा अगर कोई मौका मिला तो मैं उससे कोई चीज़ रिकॉर्ड कर लूँगा। लेकिन आगे क्या हुआ वो मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग जो है बात बताता हूं। लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप अगर न्यू है मेरे चैनल पर और पहली दफ़ा मेरे चैनल को देख रहे हैं, तो अपने मेरे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब करें, और साथ में ये सामने आपके बेल आइकन का बटन आ रहा है, इसको भी हल्का सा पुश कर दे, ताकि आपको आने वाली तमाम वीडियोज़ जो हैं उसका नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। तो आगे क्या हुआ कि मैं चला गया उसके पास, उनके बेटे ने मुझे रिसीव किया, मैं ऊपर चला गया उनके स्टूडियो में बैठे, 1-2 लोग और भी बैठे थे, वो गुफ्तगू कर रहे थे। तो मैं साथ में आके बैठ गया। जैसे मैं बैठा तो मुझे चाय ऑफ़र की गई। मैंने चाय पी, तो मैं थोड़ा साइड पर बैठा था। तो एसएम सादिक साहब ने कहा कि सर आप इधर मेरे साथ ही आ जाए, उसके साथ ही एक जगह थी, तो वहाँ पर आ जाएं। मैंने कहा ठीक है सर, मैं वहाँ पर चला गया। तो उसको थोड़ा सा जो काम था, उसने अपना काम निपटाया, मुझसे हाल चाल पूछा,
اور میں نے اس کو بتایا کہ میں یہ کام کرتا ہوں، مطلب کہ اپنا میں پروفیشن نہیں بتایا اس کو، میں کون ہوں یا کس مقصد کے لیے میں نے نہیں بتایا۔ میں نے کہا میں خفیہ طور پر ایس ایم صادق صاحب کی جو شخصیت ہے نا اس کے پہلو کو میں اب یقین کریں کہ جتنا بتایا گیا تھا ویڈیو میں ان کے بارے میں، یعنی کہ اس کے اپنے الفاظ سے کہ وہ اب کتنے اچھے ہیں، کتنا اچھا کام کرتے ہیں اور کتنے بڑے شاعر ہیں، کتنے بڑے کمپوزر ہیں، ان ساری چیزوں سے ہٹ کر وہ ایک بہت اسٹریچر کے جو انسان ہیں۔ میں ذاتی طور پر بہت زیادہ اس سے متاثر ہوا اور بہت زیادہ جو ہے میں نے اس سے سیکھنے کو ملا اس کی گفتگو کے۔ البتہ میں نے بہت کم اس سے بات کی، میں اس کی گفتگو سنتا گیا، اس کا بیہیویئر دیکھتا گیا اور اس کا جو بات کرنے کا انداز ہے اس کو میں نے خاص طور پر جج کیا، اور لوگوں کے ساتھ ملنا جلنا۔ پھر اس نے بیٹھے رہتے، یہ تقریباً ہماری نشست جو تھی یہ 3 ساڑھے 3 4 گھنٹے طویل تھی۔ تو اس میں ایس ایم صادق صاحب مجھے اصرار کرتے رہے کہ سر آپ مجھے بتائیں کیا کھائیں گے۔ میں نے کہا نہیں سر، آپ کا دیدار نصیب ہو گیا، آپ کو دیکھ لیا، آپ سے مل لیا، یہ بڑی بات ہے۔ تو میرا جو تاثر ہے دل میں وہ میرا جو لوگ نگیٹیوٹی پھیلا رہے تھے، لوگ جو ہے اس کو کریکٹر اسیسینیشن کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اور جھوٹی قسم کی جو فیم ہے، یہ فیک اور فیبریکیٹڈ قسم کی جو کریکٹر اسیسینیشن ہے، اس کے بارے میں میرا ایک تجسس تھا جو مطلب کمپلیٹ طور پر ایک پازیٹیوٹی، میرے ذہن پہلے بھی پازیٹیو تھا اس کے بارے میں، لیکن اور مزید جو ہے یہ مضبوط ہوتا گیا کہ دیکھیں کہ لوگ کس طرح آپ۔ لیکن اس کے بعد کھانا آیا اور اس نے اچھے طریقے سے مجھے کھانا سرو کیا، اور بڑی بات یہ ہے کہ ہم نے مل کر ایک ٹیبل پر اور ایک ہی کھانا، ایک ہی قسم کا کھانا ہم نے وہاں پر ایس ایم صادق صاحب نے مجھے کھلایا، 1-2 لوگ اور تھے ان کو بھی کھلایا، لیکن میں پہلی دفعہ یہ تھا، پہلی ملاقات تھی ایس ایم صادق صاحب سے، لیکن بلیو می میں بہت زیادہ انکریج ہوا اور بہت زیادہ اس کی شخصیت سے متاثر ہوا۔ ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم کسی کو برداشت نہیں کرتے، ہم کسی کی کریکٹر اسیسینیشن کر کے خوش ہوتے ہیں، ہم کسی کو ملائن کر کے بڑا خوش ہوتے ہیں کہ یہ ہماری بڑائی ہے، لیکن بڑائی نہیں ہے اس میں۔ میں آپ کو چھوٹی سی ریکویسٹ کرتا ہوں یہاں پر کہ جن لوگوں نے، جن قوموں نے اپنے اثاثوں کو سنبھالا ہے، اپنے جو بڑے بڑے کریکٹر ہیں ان کو سنبھال کے رکھا ہے، وہ قوم ترقی کے آج جو ہے اس طرح کے عروج پر ہیں جس کو کوئی چھونا بھی اس کے لیے خواب ہوگا شاید۔ کیونکہ آپ انڈیا کی مثال دیکھ لیں، آپ کسی اور ملک میں چلے جائیں، ان کے جو آرٹسٹ ہیں، ان کے جو لکھاری ہیں، ان کے جو شاعر ہیں، ان کے جو کمپوزر ہیں، ان کے جو سیلیبریٹیز ہیں، وہ ان لوگوں کو اپنی آنکھوں پر بٹھاتے ہیں، لیکن ہم کیا کرتے ہیں، ہم ان کی کریکٹر اسیسینیشن کرتے ہیں، ہم ان کو جو ہے اس طرح سے پورٹرے کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ شاید ملائن ہو جائے کہ۔ لیکن دوستوں میں ویڈیو کو لمبا نہیں کرنا چاہتا، اور آپ کو بتانے کا صرف مقصد یہ ہے کہ آپ تب تک کمنٹس یا تب تک جو ہے اس کے بارے میں، کسی بھی شخص کے بارے میں رائے قائم نہ کریں اور اپنی رائے نہ بنائیں بلا وجہ اور فضول، جب تک اس شخص سے آپ مل نہ لیں، جب تک اس کے ساتھ آپ بیٹھ نہ سکیں، جب تک اس کے ساتھ آپ کوئی ٹائم نہ گزار لیں۔ اگر آپ ٹائم گزارتے ہیں، مل لیتے ہیں، اس کے بعد اگر کوئی تاثر آپ کے دل میں پیدا ہوتا ہے یا اس کے بعد اگر کوئی بات آپ کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کا شاید کسی نہ کسی جگہ حق بنتا ہے، لیکن کسی کو ڈیفیم کرنے کا حق جو ہے وہ قطعاً کسی کے پاس نہیں ہے۔ تو جتنے بڑے یوٹیوبرس ہیں یا جتنے چھوٹے یوٹیوبرس ہیں مجھ جیسے جو ہیں، تو میں ان سے تمام سے ہاتھ جوڑ کر یہ اپیل کرتا ہوں کہ آپ خدا را اپنے پاکستان کے جو اثاثے ہیں اس کو سنبھال لیں، ان کو پروموٹ کرنے کی کوشش کریں۔ اگر پروموٹ نہیں کر سکتے تو ڈیفیم مت کیا کریں۔ یہ بڑے لوگ ہیں، ان لوگوں نے صدیوں تک ایسا کام کیا ہے جو ایک صدیوں تک یاد رکھنے والا ہے، آنے والی جتنی نسلیں ہیں ان کے نام سنیں گی اور ان کو یاد رکھا جائے گا۔ تو اس طرح سے چھوٹے چھوٹے کام کر کے، پیٹی قسم کی جو ہے حرکتیں کر کے آپ کسی کی طرح سے فیم نہیں حاصل کر سکتے، اور نہ ہی کسی بڑے آدمی کو جو کریکٹر اسیسینیشن کر کے آپ خود بڑے ہو جائیں گے، اس طرح نہیں ہوتا ہے۔ تو میں آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ یہ کر رہا ہوں کہ آپ کسی کو کریکٹر اسیسینیشن نہ کریں، آپ کسی کو ملائن کرنے کی کوشش نہ کریں جب تک آپ اس کے ساتھ مل نہ لیں، جب تک آپ اس کو دیکھیں نہ فزیکلی طور پر، اور جب تک آپ اس کے ساتھ کچھ ٹائم نہ بتائیں۔ یہ چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اور ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ میں نے جو اپنا ذاتی ایکسپیرینس تھا وہ میں نے شیئر کرنا تھا آپ سے، اور جو میں نے آپ کو شیئر کیا ہے اس میں سے اگر کوئی بات اگر کسی کو بری لگی ہے تو اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں۔ باقی ایس ایم صادق صاحب ہمارے لیے بہت قابل احترام ہیں،
بہت ہی ہمارے لیے عزت والی شخصیت ہیں. ہمارا جو احترام ہے ان کے لیے بہت زیادہ ہے دل میں، اور میں ان کی صحت کے لیے، ان کی لمبی عمر کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک اس کو لمبی عمر دے، اور لمبی جو ہے زندگی والی، جو صحت والی زندگی ہے، اللہ پاک اس کو نصیب فرمائے. آمین. اللہ حافظ.